मसीह यीशु के ज़िंदा और जलाली नाम में आप सब की खिदमत में सलाम। मेरा नाम पादरी इब्साम भट्टी है और मैं इब्ने मरीम कॉलोनी से ताल्लुक़ रखता हूँ और वहाँ पे मैं पासबानी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। और इसी के साथ मैं पादरी खालिद अमनास साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ, PMI चर्च का, इस चैनल का, जिसने मुझे मौका दिया कि आज मैं आप सब के साथ खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूँ। तो आएँ मेरे साथ खुदा के ज़िंदा कलाम में से निकालिए नए अहदनामा में से रोमियो का ख़त और उसका चौथा बाब और उसकी 17वीं आयत। खुदा के कलाम में मरकूम है, उस खुदा के सामने जिस पर वो ईमान लाया और जो मुर्दों को ज़िंदा करता है और जो चीज़ें नहीं हैं उनको इस तरह बुला लेता है कि गोया वो हैं। और इसी के साथ दूसरा हवाला मेरे साथ है इब्रानियों का ख़त और उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत निकालिएगा। खुदा के कलाम में लिखा है, अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस बरकत हो, आमीन। अजीज़ों, ये जो दो हवाले आपके सामने मैंने आज पढ़े हैं, इन दोनों का ताल्लुक़ एक लफ्ज़ के साथ है जिसे हम ईमान कहते हैं। और बहुत सा कलाम आपने इसके बारे में सुना होगा और इस ताल्लुक़ से आपने बहुत सी बातें भी सुनी होंगी जो ईमान के हवाला से आपको बताई गई हैं कि ईमान बाइबल की रूह से दरअसल है क्या। लेकिन आज हम इन दो हवालों पर गौर करेंगे। पहला जो रोमियो के ख़त में से हमने पढ़ा कि खुदावंद चीज़ों को ऐसे बुला लेता है कि जैसे वो हैं। इसका मतलब जो चीज़ें वजूद नहीं रखती, खुदा उनको भी जब बुलाता कहा कि रोशनी हो जा तो रोशनी होगी। इसका मतलब ये है कि इससे पहले लाइट का कोई वजूद नहीं है, लेकिन जिस तरह से खुदा रोशनी को बुलाता है उसी लम्हे रोशनी पैदा हो जाती है। तो इस हवाले का ताल्लुक़ हर उस चीज़ के साथ है जो एक वक्त पर वजूद नहीं रखती थी, लेकिन जैसे जैसे खुदा उन चीज़ों को बुलाता गया वैसे वैसे वो चीज़ें खल्क होना शुरू हो गई, उन्होंने बनना शुरू कर दिया। और दूसरा जो हवाला मैंने आपके लिए पढ़ा है, ये ईमान की सबसे बड़ी डेफिनेशन है जो आपको बाइबल में मिलेगी। और मैं बल्कि इस पर एक गौर कर रहा था, और बाइबल मुकद्दस में शायद और कोई लफ्ज़ नहीं है जिसकी हमें कोई डेफिनेशन मिलेगी, लेकिन हाँ, ईमान का लफ्ज़ ऐसा लफ्ज़ है जिसकी बाइबल मुकद्दस में हमें बाकायदा डेफिनेशन नज़र आती है। और वो डेफिनेशन दो चीज़ों पर मुश्तमिल है। वो पहले नंबर पे बात करता है कि ईमान क्या है। वो उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद है। वो उन चीज़ों का एतमाद है, उन चीज़ों की कन्फर्मेशन है जिनके लिए हम उम्मीद लगाए बैठे हैं, जिन पर हम भरोसा किए बैठे हैं। और दूसरे नंबर पे जो बात है वो अनदेखी चीज़ों का क्या है, सबूत है। इसका मतलब ये हुआ कि ईमान वहाँ पर काम करता है जहाँ पर नज़र जो है वो फेल हो जाती है। अगर आपकी नज़रें ईमान की हैं तो आप उन चीज़ों को भी देख सकते हैं जो आपको नज़र नहीं आ रही, बल्कि वो नज़र से भी बालातर हैं, क्योंकि उनका रियलम कोई दूसरा है। इसी हवाला से आप याद रखें कि ईमान जो है वो बगैर आपके एतमाद के ज़हर नहीं होगा। आपको ईमान को वजूद देने के लिए, अपने चीज़ों को वजूद देने के लिए आपको उन पर भरोसा रखना पड़ेगा, उनके लिए आपको एक्सपेक्ट करना पड़ेगा, तब जाकर वो वजूद रखती हैं। अगर आप गौर करें तो आपको नज़र आता है कि ये इनका ताल्लुक़ हमारी आँखों के साथ है। ईमान दो चीज़ों से हमें नज़र आता है। नंबर वन जो हमारी इमेजिनेशन है। अगर हमारे अंदर इमेजिनेशन नहीं है तो हम चीज़ों को ईमान की नज़र से नहीं देख सकते, क्योंकि ईमान क्या है, वो अनदेखी चीज़ों का सबूत है। वो चीज़ें जो आपने दुनिया में नहीं देखी, बल्कि वो कहाँ पर हैं, आपके जहन में है। तो ईमानदार हमेशा ईमान के बगैर जो है वो कभी भी चीज़ों को हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि एक चीज़ लाज़िम मलज़ूम है और वो हमारा ईमान है। लेकिन ईमान है क्या? ईमान अनदेखी चीज़ों का सबूत है। वो चीज़ें जो हिडन है, वो चीज़ें जो छिपी हुई हैं आपकी नज़र से भी और दुनिया की नज़र से भी। वो आपकी कोई भी चीज़ हो सकती है, लेकिन याद रखें आपके ईमान में वो पावर है कि उन चीज़ों को वजूद में ले आती है। हालेलुया।
अगर आपके अंदर ईमान है तो आपके अंदर वो छुपी हुई आंखें हैं। ईमान हमारे बातन की वो आंखें हैं जो हमारी आने वाली बरकतों को, हमारी आने वाली बड़ी ब्लेसिंग्स को देख सकती हैं। आमीन। तो ईमान फिर क्या हुआ? इस डेफिनेशन के मुताबिक दो चीजें। ईमान उम्मीद की हुई चीजों का। अगर आपके अंदर कोई फोकस नहीं है, अगर आपके पास कोई उम्मीद नहीं है, तो आपकी जिंदगी जाया है, आपकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है। लेकिन अगर आपके पास उम्मीद है, अगर आपके पास कोई टारगेट है अचीव करने के लिए, तो आप उन चीज़ों को हासिल कर लेंगे जिन्हें आपने टारगेट सेट किया हुआ है। तो इससे हमें इस बात का भी इल्म होता है कि ईमान तो हो, लेकिन उसी के साथ साथ आपके पास टारगेट भी हो कि मैंने ये काम अचीव करना है। क्योंकि अगर आप बाइबल का मुताला करें तो पैदाइश की किताब से लेकर मुकाशफा की किताब तक कोई भी ऐसा करैक्टर नहीं है जिसके पास टारगेट ना हो। दाऊद के पास टारगेट थे, सुलेमान के पास टारगेट थे, अब्राहम के पास टारगेट था, इवन कि यीशु मसीह के पास भी टारगेट था। उसका टारगेट क्या था कि कोहे कलवरी पर उसने अपनी जान देनी है, खून बहाना है, तीसरे दिन जी उठना है और आसमान पर उठाया जाना है। ये हर इंसान का टारगेट है। पौलुस के पास टारगेट है, पतरस के पास टारगेट है, यूहन्ना के पास टारगेट है, और मेरे बहनों भाइयों आज हमारी जिंदगियों में भी हमारे पास टारगेट्स हैं। अगर आपकी जिंदगी में टारगेट्स नहीं हैं तो याद रखें कि आप खुदा के प्लान पर पूरा नहीं उतर रहे, और वो बगैर मकसद के कोई काम नहीं करता। तो उसने आपको बनाकर भी कोई बगैर मकसद के काम नहीं किया, बल्कि आप में से हर एक की जिंदगी का एक स्पेशल मकसद है। अगर आपका एक स्पेशल मकसद है तो जानिए कि खुदा ने आपके लिए इस दुनिया पर एक टारगेट रखा है जिसे आप अचीव करेंगे। अगर आप उस टारगेट को देख नहीं सकते तो इसका मतलब ये है कि आप उसे अचीव भी नहीं कर सकते। तो नंबर 1, ईमान को पैदा करने के लिए आपको अपने टारगेट सेट करने पड़ेंगे। अगर आपका टारगेट नहीं है तो आपके अंदर ईमान कभी भी जन्म नहीं ले सकता। हर शख्स के पास एक टारगेट है। अगर हम टारगेट्स के बगैर ज़िंदगी गुजारते हैं तो हमारी ज़िंदगी में ईमान कभी भी पल नहीं सकता, बल्कि ईमान का कोई वजूद ही नहीं है। आपने अपने इर्द गिर्द ऐसे लोग देखे होंगे जो बगैर किसी मकसद के ज़िंदगी गुजारते हैं, जिनके पास कोई गोल नहीं है जिसे वो अचीव कर सके, और उनकी ज़िंदगी क्या होती है? बगैर किसी मकसद के वो जीते हैं और बगैर मकसद के मर जाते हैं, और उनके बाद उनकी याद भी नहीं रहती। लेकिन जिस शख्स ने अपनी ज़िंदगी में एक टारगेट रखा होता है, भले वो उस टारगेट को अचीव कर पाए या ना कर पाए, लेकिन उस टारगेट को अचीव करने का सफ़र उसकी पहचान होता है। अगर कोई शख्स अच्छा डॉक्टर बनना चाहता है, कोई बहन या बेटी इंजीनियर बनना चाहती है, कोई शख्स भी जिंदगी में टारगेट लेकर आता है, वो उस टारगेट को अचीव करेगा। हाँ, वो अचीव खुदा के फजल ही से करेगा, लेकिन वो फजल देने वाली ज़ात किसकी है? वो आपके और मेरे मुनजी खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात है। तो अगर आपके पास टारगेट नहीं है तो इसका मतलब आप रूहानी तौर पे क्या हैं? अंधे हैं। आपके पास वो आंखें नहीं हैं जो आपके टारगेट को वाज़ेह कर सकें। तो बहनों भाइयों, सबसे पहली जो बात है वो ये है कि अपने टारगेट्स, अपने गोल्स को ढूंढना शुरू करें, उन्हें सेट करना शुरू करें। क्योंकि अगर आपके पास टारगेट नहीं है, आपकी लाइफ टारगेटलेस है, तो आपके अंदर कभी भी ईमान नहीं आ सकता। क्योंकि वो क्या है? ईमान की डेफिनेशन क्या है कि वो उम्मीद की हुई चीज़ों का क्या है? एतमाद है, उसकी कन्फर्मेशन है। तो अगर कन्फर्मेशन किस चीज़ की होती है? जिसकी हमें उम्मीद होती है कि ऐसा हो जाएगा। आपके पास कोई ना कोई उम्मीद है। कोई अगर बेऔलाद है तो उसकी उम्मीद क्या है? कि खुदा हमें क्या दे? औलाद दे। अगर कोई गरीब है तो उसकी उम्मीद किस पर लगी है? कि खुदा हमारे माली हालात को बदल दे। इसी तरह से आपकी उम्मीदें फ़र्क हो सकती हैं, लेकिन याद रखें बगैर उम्मीद के एतमाद नहीं हो सकता। और दूसरी जो चीज़ इसमें पाई जाती है वो ये है कि ये अनदेखी चीज़ों का क्या है? सबूत है। और अनदेखी चीज़ें भी कैसी हैं? जिन पर आपने उम्मीद लगाई हुई है। क्योंकि वो चीज़ें किधर हैं? जैसे मैं शुरू में कह रहा था, वो आपके जहन में है। तो एक मैं आपको छोटा सा हवाला बताता हूँ। आप सब ने डॉक्टर योंगे चू का नाम सुना होगा, जो कोरिया में बहुत बड़े खादम हो गुजरे हैं, और बल्कि उन्हें ये एजाज़ हासिल है कि उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा चर्च कायम किया जिसकी कुल तादाद 8 लाख लोग, और वह अब आसमान पर चले गए हैं। वो अपनी किताब 4th डायमेंशन में लिखते हैं कि उन्होंने बड़ी ही गुर्बत से काम स्टार्ट किया।
اور وہ بڑے ایک غریب شخص تھے، اور جب انہیں نجات حاصل ہوئی تو ان کے پاس ایک کمرہ تھا جس میں وہ دعا کیا کرتے، اور اسی کمرے میں وہ رہتے تھے۔ اور وہ کہتے جو پہلی چیز میں نے خدا سے مانگی تھی وہ کرسی، میز اور ایک سائیکل تھی۔ 3 چیزیں وہ کہتے میں نے خدا سے مانگی، اور وہ شخص جب وہ آسمان پر گیا، ان کے اپنے جہاز بھی ہیں ابھی، اور اس شخص کی جو سفر کی شروعات ہے وہ دیکھے کیسی عجیب ہے۔ وہ کہتا ہے ایک کمرہ ہے، اسی میں وہ سوتا ہے، اسی میں وہ دعا کرتا ہے، اور اسی میں وہ رہتا ہے۔ وہ کہتا ہے میرے پاس نہ کرسی تھی، نہ میرے پاس میز تھا، اور نہ میرے پاس سائیکل تھی، اور مجھے بہت لمبے پیدل سفر کرنے پڑتے تھے، پھر جا کے میں اپنی کوئی منزل طے کر کے خدمت کر پاتا تھا۔ اور کہتا جب میں نے دعا کرنا سٹارٹ کی، اور کہتا یہ آیت میرے سٹرک ہوئی کہ وہ چیزوں کو ایسے بلا لیتا ہے کہ گویا وہ ہیں۔ کہتا میں نے سائیکل کو، میز کو اور کرسی کو، تینوں کو بلانا شروع کیا۔ کہتا جب میں انہیں بلاتا تو وہ نہیں آتی تھی۔ کرتے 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 کچھ ماہ گزر گئے، اور جب کچھ ماہ گزر گئے تو کہتا میری دعائیں نہیں پوری ہو رہی تھی، اور ایک دن میں نے خداوند سے درخواست کرنا شروع کی کہ خداوند میری باقی دعائیں تو پوری ہوتی ہیں، چرچ میں جاتا ہوں، معجزے بھی ہوتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن جب میں تجھ سے مانگ رہا ہوں کہ مجھے کرسی، میز اور سائیکل مل جائے تو مجھے کیوں نہیں دے رہا؟ تو ڈاکٹر یونگے چو کہتے ہیں کہ انہیں خدا کی آواز آئی، اور خدا نے کہا تو مجھے یہ تو بتا کہ تجھے کس طرح کی سائیکل چاہیے، کس طرح کا میز چاہیے، کس طرح کی کرسی چاہیے۔ کہتا میں نے انہیں امیجن کرنا شروع کیا، اور میں نے انہیں ذہن میں ان کی تصویریں بنانی شروع کی۔ کہتا جب میں نے اس برانڈ کی سائیکل چاہیے، مجھے اس لکڑی سے بنا ہوا میز چاہیے، اس طرح کی مجھے اچھی کرسی چاہیے جس کے ٹائر لگے ہوں۔ وہ کہتا جب میں نے انہیں امیجن کیا تو انہیں میں نے یسوع مسیح کے نام سے بلایا۔ کہتا تب مجھے ایمان کی ڈیفینیشن کا پتہ چلا کہ یہ اندیکھی چیزوں کا ثبوت کیسے ہے، کہ بھلے وہ ہمیں دنیا میں نظر نہیں آتی لیکن ہم انہیں اپنے ذہن میں اور ایمان کی روح سے ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگرچہ آپ ابھی کامیاب نہیں ہیں، اگرچہ آپ ابھی مشکل میں ہیں، اگر آپ بیمار ہیں تو اپنی ہیلنگ کو دیکھنا شروع کریں، اگر آپ غریب ہیں تو اپنی امیری کو دیکھنا شروع کریے، اگر آپ لاچار ہیں تو اپنے زور کو دیکھنا شروع کریے، کیونکہ خدا ہمارے ایمان کے ساتھ جانتے ہیں کہ یہ اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ پہلی بات جو میں نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان کا تعلق ہماری امیجینیشن کے ساتھ ہے۔ اگر آپ کی امیجینیشن سٹرونگ ہے تو آپ ان چیزوں کو بلا سکتے ہیں۔ اس کا ببلیکل ریفرنس اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ جب خدا نے ابراہیم کو بلایا، ابراہیم کو اس لیے بلایا تاکہ ابراہیم خدا کے ساتھ چلے اور بوقت کامل ہوتا جائے، لیکن اس کے ساتھ ایک فرزند کا وعدہ تھا۔ وہ فرزند اور کوئی نہیں بلکہ اسحاق تھا، لیکن ابراہیم کو 24 سال اسحاق کا ویٹ کرنا پڑا۔ اس کی ریزن یہ تھی کیونکہ وہ اور اس کی بیوی بوڑھے تھے، اور وہ اس چیز کو امیجن ہی نہیں کر پائے کہ ان کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے۔ لیک آف امیجینیشن آپ کی برکت کو ڈیلے کرتی ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خدا ہمیں اچھی گاڑی نہیں دے سکتا، خدا ہمیں بڑا گھر نہیں دے سکتا، خدا ہمیں اچھی جاب نہیں پرووائڈ کر سکتا، ہمارے پاس تو پیسے نہیں، ہم اچھی ڈگریاں کیسے کریں گے؟ لیکن میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا نا امیدی میں امید پیدا کرتا ہے، اور خدا سے اگر کوئی چیز حاصل کرنی ہے تو وہ آپ اپنے ایمان کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ایمان ہے تو آپ چیزوں کو واقعتاً ایسے بلائیں گے کہ جیسے وہ ہیں، حالانکہ وہ نہیں ہیں، لیکن ان کا وجود کس کے اندر ہے؟ آپ کے اندر ہے۔ تو جب خدا نے ابراہیم کو بلایا، ابراہیم کو سمجھ نہیں لگ رہی تھی، 24 سال گزر گئے، اور وہ اس چیز کو سوچ ہی نہیں سکا، امیجن ہی نہیں کر سکا کہ خدا چاہے جتنا بھی بڑا مرضی ہو، لیکن خدا کسی بوڑھے کو کیسے بچہ دے سکتا ہے؟ کسی بزرگا کو کیسے وہ اولاد دے سکتا ہے؟ پھر خدا نے اسے باہر بلایا اور اسے 2 چیزیں دکھائیں۔ پہلا، خدا نے کہا آسمان کی طرف دیکھ، تو پھر خدا نے کہا اب زمین کی ریت کو دیکھ۔ تب خدا نے اس سے کلام کیا کہ میں تیری اولاد کو آسمان کے ستاروں اور زمین کی ریت سے بھی زیادہ بڑا کروں گا۔ تب ابراہیم کی امیجینیشن میں یہ بات آئی کہ خدا کتنا بڑا خدا ہے۔ ہالیلویہ۔ تو یاد رکھیں کہ خدا ہماری امیج کریٹ کرتا ہے ذہن میں، تاکہ ہم چیزوں کو واقعتاً ریسیو کر سکیں۔ آپ کو اپنے ارد گرد کئی ایسے لوگ
کا سفر بہت لمبا ہے, ان کی کوششیں بہت زیادہ ہیں, لیکن وہ کیوں اپنے ٹارگٹس کو اچیو نہیں کر پائے؟ اس کی ریزن ہی صرف ایک ہے کہ وہ انہیں امیجن نہیں کر پائے. کیوں لوگ جلدی سے چیزوں کو اپنے اندر حاصل کر لیتے ہیں, اپنی زندگیوں میں انہیں ریسیو کرتے ہیں؟ اس کی ریزن صرف ایک ہے کہ وہ انہیں امیجن کر سکتے ہیں. ایمان اصل میں کیا ہے؟ وہ ہماری امیجینیشن کا اس دنیا میں پورے ہونے کا ثبوت ہے. اگر آپ امیجن کر سکتے ہیں تو خدا اسے کر سکتا ہے. ہماری امیجینیشن میں پاور ہے. ہم امیجن کریں گے, خدا چیزوں کو پورا کرتا جائے گا. اسی کے ساتھ دوسری جو بات ہے ایمان کے تعلق سے, وہ یہ ہے کہ ایمان کا ہمارے بولنے کے ساتھ بڑا گہرا رشتہ ہے. پہلے نمبر پہ ہماری امیجینیشن کے ساتھ, اور دوسرے نمبر پہ ہماری گفتگو کے ساتھ. تو آئیں میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں, رومیوں کا خط اس کا 10 باب اور اس کی 10ویں آیت. خدا کے کلام میں لکھا ہے, کیونکہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے, اور نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے. ایمان لایا کہاں سے جاتا ہے؟ دل سے. لیکن نجات کے لیے اقرار کہاں سے ہو رہا ہے؟ منہ سے. اس کا مطلب ہے آپ اپنی پرابلم سے, اپنی افلکشن سے, مصیبتوں سے نکل سکتے ہیں اگر آپ کے اندر ہمت ہے اپنے منہ سے اس بات کا اقرار کرنے کے لیے کہ ہاں خدا میری زندگی میں کام کرتا ہے, ہاں خدا میری زندگی میں یہ معجزہ کر سکتا ہے, ہاں خدا میں جانتا ہوں یہ میرے لیے تو مشکل ہے لیکن تو بڑا خدا ہے, تو اسے مکمل کر سکتا ہے. ہاں خدا میں جانتا ہوں کہ میری زندگی میں پرابلمز ہیں, میری زندگی میں یہ مسئلہ ہے, میری زندگی میں وہ مسئلہ ہے. ہمارے پاس ایک لمبی لسٹ ہے مسئلوں کی. اگر وہ لسٹ خدا کے حضور میں لا دی جائے تو خدا ان پر فضل کر کے انہیں مکمل طور سے دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے, کیونکہ ہم کسی پاور لیس خدا کو نہیں مانتے بلکہ ہم آلمائٹی خدا کو مانتے ہیں جو ہر چیز کا علم رکھتا ہے, اور جو آپ اس کے تابع ہو جائیں گے تو خدا آپ کی زندگی میں بڑا معجزہ کرے گا. تو یاد رکھیں کہ اگر آپ کے اندر کہنے کی جرت ہے تو آپ کے اندر پانے کا ارادہ بھی ہے. تو آپ اسے امیجن کریں گے اور اپنی زبان سے کہیں گے تو یہ آپ کے ایمان کی ڈیفینیشن ہے. اگر دنیا میں کسی شخص نے کچھ اچیو کیا ہے تو ان دو باتوں سے کیا ہے. نمبر 1 اس کے پاس امیجینیشن تھی چیزوں کو ریسیو کرنے کی, اور نمبر 2 اس کے پاس یہ جرت تھی کہ ان چیزوں کو اس نے کہا اور بلایا, کیونکہ خدا نے ہماری دونوں چیزوں میں اختیار رکھا ہوا ہے. ہماری امیجینیشن میں بھی اتھارٹی ہے اور ہمارے کہنے میں بھی اتھارٹی ہے. اس لیے آج میں آپ کو اپیل دینا چاہتا ہوں, 2 چیزوں کو اپنی زندگی میں کبھی ضائع نہ کریں, اور وہ یہ ہیں کہ اپنی امیجینیشن کو ہمیشہ خدا کے حضور میں رکھیں. آپ کی امیجینیشن پاک ہونی چاہیے, کیونکہ اگر آپ کی امیجینیشن پاک ہے تو آپ پاک چیزوں کو ریسیو کریں گے. کچھ لوگ نیگیٹو چیزوں کو امیجن کرتے ہیں, ہائے ہماری زندگی میں یہ نہ ہو جائے, ہائے ہماری زندگی میں وہ نہ ہو جائے, ہماری زندگی تباہ و برباد نہ ہو جائے, ہماری زندگی مصیبتوں کا جو ہے وہ پہاڑ نہ ہو جائے. لیکن یاد رکھیں اگر آپ اسے امیجن کریں گے تو دراصل آپ اس کو کیا کر رہے ہیں؟ کریٹ کر رہے ہیں, آپ اس کو تخلیق کر رہے ہیں. وہ ایٹموسفیئر آپ خود بنا رہے ہیں. اگر کوئی عورت کہتی ہے اور وہ سوچتی رہتی ہے سارا دن کہ شاید میرا شوہر مجھ سے بے وفائی کر رہا ہے, تو وہ ضرور ہی بے وفائی میں پڑے گا. شوہر کوئی اور بات سوچ رہا ہے, وہ جو سوچ رہا ہے گھر سے نکلا ہے شاید آج مجھے کام نہیں ملے گا. تو یاد رکھیں آپ کی سوچ میں خدا نے پاور رکھی ہوئی ہے. آپ اچھا سوچنا شروع کریں, آپ کی زندگی میں اچھا ہونا شروع ہوگا. اور اس کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ ایمان کے ساتھ, کیونکہ آپ کی امیجینیشن میں سے خدا آپ کا ایمان دیکھتا ہے. اگر آپ اچھا امیجن کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب آپ خدا پر ایمان رکھ رہے ہیں کہ ایک ٹائم پر خدا میرے ساتھ اچھا کرے گا. اور اگر آپ برا امیجن کر رہے ہیں اس کا مطلب آپ کو کوئی شک ہے کہ شاید خدا کے پاس یہ طاقت نہیں ہے خدا مجھے مصیبتوں میں سے نکال سکے. اور دوسری جو بات ہے وہ اہم ترین ہے کہ خدا ہماری زبان کا بھی ذمہ لینا چاہتا ہے. اگر آپ کے پاس کہنے کی جرت ہے تو پاک کہنا شروع کریں. پطرس کہتا ہے کہ کوئی گندی بات تیرے منہ سے نہ نکلے بلکہ وہی جس سے سننے والے پر فضل ہو. کہ آپ کی باتوں سے دوسرے پر فضل ہوتا ہے؟
کہ آپ کی باتوں میں سے ایمان جھلکتا ہے؟ ہم نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کی زبان میں سے ہمیشہ مشکل ہی نکلتی ہے، ان کی زبان سے پرابلمس ہی کا تذکرہ ہوتا ہے۔ تو اگر آپ پرابلمس کا تذکرہ کریں گے تو آپ پرابلمس کو وجود دیں گے، اگر آپ حل کا تذکرہ کریں گے تو آپ حل کو تخلیق کرنا شروع کریں گے۔ یہ آپ کی امیجنیشن پر اور آپ کی زبان سے کہے گئے ہر اس لفظ پہ ڈپینڈ کرتا ہے جس کے بنا پر خدا کام کرتا ہے۔ تو ان دو چیزوں کو کبھی ضائع مت کیجیے، نمبر 1 اپنی امیجنیشن کو، اور نمبر 2 اپنے قول و فعل کو، کہ آپ کہتے کیا ہیں، اور ان دو چیزوں سے آپ کا ایمان ظاہر ہوتا ہے۔ خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔